بندہ خواہش کرے گا
کہ کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہ ہوتی، ایسا اجر ہوگا اس کا. آج ہم دعا کرتے ہیں، کوئی کہتا آمین، کوئی خاموش بیٹھے ہوتے ہیں. جیسے میں نے دعائیں کی تھی، یا ربنا ربنا کی، پتا نہیں کتنے نے آمین کہی ہوگی. آمین چھوڑو، میرے اعلی حضرت کو ہماری آمین کی ضرورت ہی نہیں. سبحان اللہ. وہ آمین مانگے کسی اور سے. کیا کہنے آ رہا ہے کہ یا الہی ہم تجھ سے کرے قدسیوں کے لب سے ربنا کہتا تو لیکن اعلیٰ حضرت تمنا کر رہے نا کہ جب قبر سے اٹھایا جاؤں بیٹھانے میشر میں تو کیا حالت کیا ہو، کس کیسے پہ اٹھوں. فرماتا ہے اعلیٰ حضرت جب رضا اٹھائے بیدار Allah Allah.